اکٹھے ہیں احتجاج کر رہا ہے مطالبات کا تحفظ لیو انکیشمنٹ کو ریورس کروانا اگر آج ہم کھا لیتے ہیں اس لیے آج بڑی بڑی طاقت ہے ہم نے سرکاری ملازمین نے کیا تھٹھے مارتا ہوں سمجھ میں بتاحت نگاہ ہے اگر آج مطالبات منظور نہیں کیے جاتے لیکن پنجاب کی تمام تنظیموں کی قیادت اور تمام کارکنان یہاں پر موجود ہیں نیشنل پروگرام کی شیریں بھی کثیر تعداد میں یہاں پر موجود ہیں لیکن اگر کل تک یہ دھرنا چلتا ہے لگ رہا ہے کہ کل تک یہ دھرنا چلے گا ہمارے پاس آپشن ہونا چاہیے تعداد کا بڑی تعداد کے ساتھ ہم اپنی مطالبات کروا سکتے ہیں اگر ہماری تعداد یہ کمی ہوتی ہے تو ہم مطلب اس لیے آپ تمام ساتھوں سے گزارش ہے آپ سب پہنچے لاہور اور جو لوگ بائی کاٹ کریں گے کاموں پر کوئی بھی کام نہ ہو کم از کم چھوٹا کام ہو تب ہم کامیاب ہوں گے ہم یہاں آپ کے منتظر ہیں بہت آپ یہاں پہنچیں گے تو پھر ہماری کامیابی ناکامی یہ بدل سکتی ہے کیونکہ ایسا ہوگا نہیں کیونکہ نیشنل پروگرام میٹروپولیٹن کارپوریشن کے ساتھ ہی پانی انہوں نے پروائیڈ کیا اور کاش کہ میں ادھر موجود تھا تقاریر کے اندر جو دعوے کر کے گئے ہیں وہ دعوے پورے کر دیے جاتے ہیں تو انشاءاللہ تعالی آپ کا حق آپ تک پہنچنے سے کوئی نہیں روک سکتا میں تو ادھر موجود ہوں اس وقت جتنے لوگ ادھر موجود ہیں میں ان سے پوچھنا چاہتا ہوں کہ جب تک میں ادھر موجود ہوں آپ کو حق دلوانے کے لیے اپنا حق لینے کے لیے ہاتھ اٹھا کے مجھے بتائیں کہ کون کون ساتھی ادھر موجود رہیں گے ہمارے ساتھ